Hi, hello, and this is everything that was wrong in Zulfikar Ali Bhutto's era. So, Zulfikar Ali Bhutto was fourth president of Pakistan from 71 to 73, and he was the ninth prime minister of Pakistan from 73 to 77. शख्सियत के हवाले से ही वॉज अ फिनोमिनल डिबेटर. ख़ारजा पॉलिसी पे अबूर हासिल था, मुतालिया बहुत जानदार था और लोग उनसे बेपनाह मोहब्बत करते थे. कायदे आज़म की निस्बत से उन्हें कायदे अवाम कहा जाता था. द ओनली थिंग दैट फ्लक्चुएट्स इन हिज पर्सनैलिटी इज़ हिज एटीट्यूड टूवर्ड्स ऑपोजिशन, कि कभी बहुत मेहरबान ऑपोजिशन से मुफाहमत करके उन्हें अपने साथ मिला देते थे और कभी ऐसे जैसे जानते नहीं पहचानते नहीं, यहाँ तक कि उनके इरा में ऑपोजिशन को उनका किरदार अदा करने का गैप ही नहीं दिया गया. फॉर एग्ज़ाम्पल 1973 की आइन साजी में कायदानियों का मसला हल किया गया सेकंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के ज़रिए. उसमें ऑपोजिशन का ताउन बहुत ज़्यादा ज़रूरी था एंड ही मेड ऑपोजिशन, he negotiated with them, communicated with them and made them act upon the issue. और ऑपोजिशन ने हकीकत में उनका साथ दिया भी. This is positive relationship between him and opposition. But on the other hand, हैदराबाद ट्राइब्यूनल इस्टेब्लिश किया गया था. तब वली खान ने कहा था कि ज़ियाउल हक को और पब्लिक स्पीचेस में भी कि आदमी दो हैं और कब्र एक, अगर ये कब्र में नहीं गया तो तुम जाओगे. दिस इज़ क्वाइट हार्श रिमार्क अबाउट जुल्फ़िकार अली भुट्टो. और जब उन्हें सेंटेंस हुई थी तो दो के सिवा किसी ने कंडोलेंस का मैसेज तक इशू नहीं किया. इस ज़मन में अगला नुक्ता उनकी हैसनिंग नेचर है, जल्दबाजी. कि बेशक वो कुछ ख्वाब लेकर आए थे लेकिन ही वॉज अफ्रेड कि वो जितना कुछ अकॉम्प्लिश कर सकते हैं वो मार्शल लॉ के अंडर ही है. इस वजह से उनके रिफॉर्म प्रोग्राम में बेज़ाब्तगियाँ सामने आती रहीं और उनके इनिशिएटिव्स इल प्रिपेयर्ड थे. यहाँ तक कि पंजाब के काफ़ी सरमायादारों ने इस वजह से पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार करना शुरू कर दी ताकि वो अपने असासे बचा सकें. उन्होंने कहा कि पाकिस्तान शुड रेटिफाई ऑल कन्वेंशंस ऑफ द इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन. अखीर वक्त में उनकी स्पेशल असिस्टेंट ने पॉइंट आउट किया कि ऐसी बहुत सी रियासतें हैं जो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की सारी कन्वेंशंस को रेटिफाई नहीं करती, क्योंकि अगर कन्वेंशन को रेटिफाई कर दिया जाए तो उसे अपने मुल्क में इम्प्लीमेंट करवाने के लिए काफ़ी मुश्किलात का सामना होता है, और अगर उससे इम्प्लीमेंट ना कराया जा सके तो मुल्क की बदनामी होती है. फिर 10 फरवरी को नई डील अनाउंस की गई थी लेबर्स के लिए. ये कि वो लॉन्ग टर्म इफ़ेक्ट्स पे ध्यान नहीं देते थे. जैसे उन्होंने नेशनलाइज किया अदारों को तो छोटे लेवल के ताजर और दुकानदार बिल्कुल लुट कर रह गए कि बड़े लेवल के सरमायादारों को कोई ख़ास नुकसान नहीं पहुंचा उनकी नेशनलाइजेशन की पॉलिसी से. नतीजा ये निकला कि जिस मिडिल क्लास की हमायत से वो आए थे वही मिडिल क्लास उनके बिल्कुल खिलाफ हो गई. मार्च 1972 में भुट्टो को एक पुलिस स्ट्राइक का सामना करना पड़ा तो ही बिकेम कंसर्न दैट सिचुएशन वुड वर्सन. उन्होंने एक रिस्की मैयर लिया, जनरल टिका खान से बात की और थोड़े से अरसे में ही उन्होंने अपनी एक अलग पैरामिलिट्री फोर्स बना ली जिसे फेडरल सिक्योरिटी फोर्स का नाम दिया जाता है. इसके गोल्स या एम्बिशंस तो वाज़े नहीं हैं, लेकिन इट्स मेन गोल वाज टू प्रोटेक्ट भुट्टो एंड मे बी ब्लॉक अ कॉप, या फिर वो अपनी ऑपोजिशन को हर वक्त खौफजदा रखना चाहते थे. इस फोर्स पे काफ़ी संजीदा नोयत के इल्ज़ामात आयद हैं, जैसे डॉक्टर नज़ीर अहमद की असैसिनेशन, जो एमएन ने थे इलेक्ट हुए थे डेरा गाजी खान से जमीयत उलमा इस्लाम के लीडर के तौर पर, एंड ही वाज वोकल ओपोनेंट ऑफ डिक्टेटोरियल लीडरशिप इन द कंट्री. 8 जून को वो अपने क्लिनिक में काम कर रहे थे एंड ही वाज शॉट डाउन बाय अननोन गनमैन, और इस मामले में फेडरल सिक्योरिटी फोर्स को मोर्द इल्ज़ाम ठहराया गया था. उनका नाम अपोजिशन को फ्रेम करने के लिए ज़्यादा बदनाम है कि उन्होंने 20,000 लोगों की एक फ़ोर्स तैयार की.
انہیں جدید ہتھیاروں سے لیس کیا اپنے لیے، پھر انہیں تنخواہیں دینے کے لیے سٹی بینک نیو یارک سے لون مانگا جو کہ انہیں نہیں مل سکا۔ دوسری طرف اپوزیشن ان کے استعفے کا مطالبہ کر رہی تھی۔ اس زمن میں ڈی ایم اے اپوزیشن واز کالنگ فار بھٹو's resignation and new national elections to be held administered by army and judiciary۔ تو ایک احتجاج ہو رہا تھا کراچی میں، اس کو ڈسپرس کیا پولیس نے آنسو گیس کا استعمال کر کے، اور بھٹو گورنمنٹ نے اس کا جواب ایسے دیا کہ جو ٹاپ 6 لیڈرز تھے پی این اے کے انہیں اریسٹ کروا دیا فار کریٹنگ لا لیسنس۔ اگلے دن حالات مزید خراب ہو گئے، پولیس کے کنٹرول سے باہر ہو گئے، آرمی کو بلایا گیا، کرفیو لگا دیا گیا، اور یہ ڈیمانسٹریشن پنجاب کے بڑے شہروں میں ہو رہی تھی۔ His era is imprinted with incidents کہ وہ اپنے مخالفین کو پکڑوا کر ان پہ تشدد کرواتے تھے ٹارچر سیلز میں۔ معراج محمد خان کی بینائی چلی گئی، طفیل عباس کے والد 23 مارچ 1973 کو ایک پولیٹیکل ریلی کنڈکٹ ہو رہی تھی لیاقت پارک پہ۔ Conference got underway, gunfire erupted from both sides, killing hundreds of people. Wali Khan condemned federal security force for using unjustified fire which resulted in death of many innocent people، اور اس معاملے کی تحقیقات بھی کبھی نہیں کی گئی۔ بھٹو صاحب سیاست میں خود روٹی کپڑا اور مکان کے نعروں کے ساتھ آئے ہیں، قائد عوام کے طور پہ آئے تھے، لیکن بطور لیڈر ان کے معیار دوہرے تھے، ایسے کہ ان کی نیشنلائزیشن کی پالیسیوں سے زیادہ نقصان چھوٹے طبقے کے تاجر حضرات اور دکانداروں کو پہنچا تھا۔ لیکن انہی لوگوں نے جب ان کے خلاف احتجاج کرنے کی کوشش کی تو انہوں نے فائر کھلوا دیے۔ انہوں نے ایسے فیصلوں کی توثیق کی جن کی ماضی میں وہ خود مذمت کرتے رہے تھے۔ Then Balochistan conflict is another series of ill-fated incidents جو کہ ذوالفقار علی بھٹو کے ایرا میں ہوئے۔ ان کا شک تھا کہ بلوچستان کی ریجنل پارٹیز اس سے پاکستان سے علیحدہ کرنے کی سازشیں کر رہی ہیں، اور اس کے لیے وہ عراق سے مدد طلب کر رہی ہیں۔ پھر ایک رات عراق کی ایمبیسی میں اسلحہ پکڑا گیا، بڑا ہائی پروفائل آپریشن تھا، اور پرسونا نان گریٹا کے تحت اس کے عملے کو ملک سے باہر نکال دیا گیا۔ سردار اکبر خان بگٹی نے ریزائن کر دیا، اور سردار عطا اللہ خان مینگل کی ایڈمنسٹریشن کو 14 فروری کو ویسے ہی ڈسمس کر دیا گیا۔ بلوچستان میں آرمی آپریشن شروع ہو گیا، اور جنرل ٹکا خان کو ہٹا کر جنرل ضیاء الحق کو مقرر کر دیا گیا۔ ایسے ہی ایک آپریشن میں عطا اللہ خان کے بیٹے سردار اسد اللہ خان مینگل ایک گروپ کو لیڈ کر رہے تھے، انہیں گرفتار کیا گیا اور تفتیش میں رکھا گیا، اور پھر وہ لاپتہ رہے۔ جب عطا اللہ خان مینگل نے اس معاملے کو اٹھایا، اول تو ذوالفقار علی بھٹو کو رپورٹ کی ہی نہیں گئی۔ شور کرنے پر جب انہوں نے ضیاء الحق سے رپورٹ طلب کی تو انہیں پتہ چلا کہ وہ تو دوران تفتیش ہی مر گئے۔ عطا اللہ خان کا الزام تھا کہ انہیں قتل کیا گیا، اور یہ بھی کہ پاکستان نے ان کا بیٹا مار دیا اور اس کی لاش تک نہیں دی، آج تک نہیں ملی۔ جیسے ورنارڈ کہتے ہیں کہ پولیٹیکل لیڈر مسٹ کیپ لکنگ اوور ہز شولڈر آل دا ٹائم ٹو سی if the boys are still there. If they aren't still there, he is no longer a political leader. بھٹو صاحب کے بوائز ایک آدھ کی دل کا دورہ پڑنے سے موت ہوئی، پشاور دھماکوں میں ایک کی ہلاکت ہو گئی۔ ڈاکٹر عبدالسلام ان کے بہت بڑے حامی تھے، لیکن جب سیکنڈ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہوئی تو خود احمدیہ ہونے کی وجہ سے بطور احتجاج وہ پاکستان چھوڑ کر چلے گئے۔ Soon Bhutto found himself around new faces who were exactly not loyal to him، اور انہوں نے اس معاملے کی تحقیق کی کوشش بھی نہیں کی۔ اکثر سوال ابھرتا ہے کہ ضیاء الحق نے انہیں عطا اللہ خان مینگل کے بیٹے کو اریسٹ کرنے کی خبر نہیں دی تھی۔ ریاستی عناصر ان کے خلاف زیادہ سازشیں کر رہے تھے جتنی انہوں نے خود اپنے خلاف کی، تو کیا بھٹو کو الزام دینا ٹھیک ہے یا غلط؟
ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی یہ سیاست میں پہل نہیں تھی، وہ ایوب خان صاحب کے ساتھ کافی وقت گزار چکے تھے، ان کے مارشل لا کا پروڈکٹ تھے، انہیں اتنی سینس تھی کہ انہیں اپنے لیے فیڈرل سیکیورٹی فورس بنانی ہے تاکہ کوئی بھی ممکنہ آپریشن کو بلاک کر سکیں۔ پھر انہیں اتنی بھی سینس ہونی چاہیے تھی کہ وہ اپنے کندھے سے گردن موڑ کر دیکھتے رہیں ان کے لوگ ان کے ساتھ ہیں یا نہیں، کیونکہ اگر ان کے لوگ، ان کے دوست، ان کے حامی ان کے ساتھ نہیں تھے تو پھر وہ پولیٹیکل لیڈر بھی قائم نہیں رہے تھے۔